बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारी इस पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। तारीख़ इस्लाम का एक अजीम दिन है जिसे हम सब गदीर के नाम से जानते हैं, दास्तान गदीर। तो आइए देखते हैं कि गदीर क्या है और इसका वाक़या कैसे पेश आया और इसकी फ़जीलत और अज़मत क्या है। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के 10वें साल माह ज़िक़ात के हज़ारों का काफ़िला लेकर मनासिक हज अंजाम देने की गरज से मदीने मुनव्वरा से मक्के की तरफ रवाना हुए। और जब हज के आमाल को अंजाम दे चुके तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को छोड़कर मदीने की तरफ रवाना हुए, जबकि सबके दिल रूहानियत से सरशार थे। अभी उनकी रूह इस अजीम इबादत की मानवी लज्जत का जायका महसूस कर रही थी। असहाबे पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी, इस अजीम नेमत से फैज़याब होने और इस सआदत के हासिल होने पर फूले नहीं समाते थे। सरज़मीन हिजाज़ का सूरज दर्रों और पहाड़ों पर आग बरसा रहा था, लेकिन इस सफ़र की बेनज़ीर रूहानी मिठास तमाम तकलीफ़ों को आसान बना रही थी। ज़वाल का वक्त नज़दीक था। आहिस्ता आहिस्ता जोफ़ा की सरज़मीन और इसके बाद खुश्क और जलाने वाले गदीर खुम के बयाबान नज़र आने लगे। 18 ज़िलहिज के दिन ये काफ़िला गदीर खुम के मकाम पर पहुँचा। इस मकाम पर जिब्रील अमीन पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुए और खुदा की तरफ से हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को अपने जानशीन के तौर पर लोगों में ऐलान का हुक्म दिया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म की तामील करते हुए हाजियों के ठहर जाने का हुक्म दिया। मुसलमानों ने बुलंद आवाज़ से उन लोगों को जो काफ़िले के आगे आगे चल रहे थे वापस लौटने के लिए पुकारा और इतनी देर के लिए ठहर गए कि पीछे आने वाले लोग भी पहुंच जाएं। आफ़ताब ख़त निस्फ़ुन नहार से गुज़र गया तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़िन ने अल्लाह अकबर की सदा के साथ लोगों को नमाज ज़ुहर पढ़ने की दावत दी। मुसलमान जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार हो गए, लेकिन फ़िज़ा इतनी गर्म थी कि बाज़ लोग मजबूर थे कि वो अपनी अबा का कुछ हिस्सा पाँव के नीचे और बाकी सर के ऊपर ले लें, वरना बयाबान की गर्म रेत और सूरज की शुआएं उनके सर और पाँव को तकलीफ़ दे रही थी। इस सहरा में न कोई साइबान नज़र आता था और न ही कोई सब्ज़ा या घास, सिर्फ चंद बेबर्ग दरख्त थे जो गर्मी का सख्ती के साथ मुकाबला कर रहे थे। कुछ लोग इन्हीं चंद दरख्तों का सहारा लिए हुए थे और उन्होंने इन बरहना दरख्तों पर एक कपड़ा डाल रखा था और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक साइबान सा बना रखा था। लेकिन गर्म हवा इस साइबान के नीचे से गुजरती हुई सूरज की जलाने वाली गर्मी को इस साइबान के नीचे भी फैला रही थी। बहरहाल ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली गई और वो सब के सब खुदावंद आलम का एक नया पैगाम सुनने के लिए अब तैयार थे। जो लोग रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर थे वो पैगंबर का मलकूती चेहरा उस अजीम इज्तिमा में दूर से नहीं देख पा रहे थे, इसलिए ऊँटों के पालानों का मिंबर बनाया गया। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मिंबर पर तशरीफ़ ले गए। पहले परवरदिगार आलम की हम्द सना बजा लाए और खुदा पर भरोसा करते हुए यूँ खिताब फरमाया, मैं अनकरीब खुदावंद आलम की दावत पर लब्बैक कहते हुए तुम्हारे दरमियान से जा रहा हूँ और तुम मेरे बारे में क्या गवाही दोगे। लोगों ने बुलंद आवाज़ में कहा, हम गवाही देंगे कि आपने फ़रीज़े रिसालत अंजाम दिया और हमारी हिदायत की राह में कोशिश की, खुदा आपको जज़ाए खैर दे। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया, क्या तुम लोग खुदा की वहदानियत, मेरी रिसालत और रोज़ क़यामत की हक़ानियत और उस दिन मुर्दों के कब्रों से निकलने की गवाही नहीं देते? सब ने कहा, हाँ क्यों नहीं, हम सब गवाही देते हैं। आपने फरमाया, खुदावंदा गवाह रहना। आपने दोबारा फरमाया, लोगों क्या तुम मेरी आवाज़ सुन रहे हो? सब ने कहा, जी हाँ।
اس کے بعد سارے بیابان پر سکوت کا عالم طاری ہو گیا، سوائے ہوا کی سنسناہٹ کے کوئی چیز سنائی نہ دیتی تھی۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دیکھو میں تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں بطور یادگار چھوڑے جا رہا ہوں، تم ان کے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ حاضرین میں سے ایک شخص نے پکار کر کہا، یا رسول اللہ وہ دو گراں قدر چیزیں کون ہیں؟ تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پہلی چیز تو اللہ تعالیٰ کا کلام یعنی کتاب ہے جو ثقیل اکبر ہے، اور دوسری گراں قدر یعنی یادگار میرے اہل بیت ہیں، اور مجھے خدا نے خبر دی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ بہشت میں مجھ سے آ ملیں گے۔ ان دونوں سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا، نہ ہی ان سے پیچھے رہنا، کہ صورت میں تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ اچانک لوگوں نے دیکھا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور اتنا بلند کیا کہ دونوں کی بغلوں کے نیچے کی سفیدی نظر آنے لگی، اور سب لوگوں نے انہیں دیکھ کر پہچان لیا کہ یہ تو اسلام کا وہی سپہ سالار ہے کہ جس نے کبھی شکست کا منہ تک نہیں دیکھا۔ اس پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز زیادہ نمایاں اور بلند ہو گئی، اور آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، بتاؤ وہ کون ہے جو تمام لوگوں کی نسبت مومنین پر خود ان سے زیادہ حق رکھتا ہے؟ اس پر سارے حاضرین نے بیک زبان ہو کر آواز دیا کہ خدا اور اس کا پیغمبر بہتر جانتا ہے۔ تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خدا میرا مولا و رہبر ہے، اور میں مومنین کا مولا و رہبر ہوں، اور ان کے اوپر ان کی نسبت خود ان سے زیادہ حق رکھتا ہوں۔ اس کے بعد فرمایا، جس کا میں مولا ہوں، علی بھی اس کے مولا و رہبر ہے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جملے کی 3 مرتبہ تکرار کی، اور بعض راویوں کا قول ہے اور ان کے مطابق پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جملہ 4 مرتبہ دہرایا، اور اس کے بعد آسمان کی طرف سر بلند کر کے بارگاہ خداوندی میں عرض کی، بار الہا، جو اس کو دوست رکھے تو اس کو دوست رکھ، اور جو اس سے دشمنی کرے تو اس سے دشمنی رکھ، اور جو اس سے محبت کرے تو اس سے محبت کر، اور جو اس سے بغض رکھے تو اس سے بغض رکھ، جو اس کی مدد کرے تو اس کی مدد کر، جو اس کی مدد سے کنارہ کشی کرے تو اس سے اپنی مدد سے محروم رکھ، اور حق کو ادھر پھیر دے جدھر یہ رخ کرے۔ اس کے بعد فرمایا، یعنی تمام حاضرین آگاہ ہو جائیں اس بات پر کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو ان لوگوں تک پہنچائیں جو یہاں پر اس وقت موجود نہیں ہیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطبہ ختم ہو گیا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود پسینے میں شرابور تھے، حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام بھی پسینے میں نہائے ہوئے تھے، دوسرے تمام حاضرین کے بھی سر سے پاؤں تک پسینہ بہہ رہا تھا۔ ابھی اس جمعیت کی صف ایک دوسرے سے جدا نہ ہوئی تھی کہ جبریل امین وحی لے کر نازل ہوئے اور تکمیل دین کی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس الفاظ کے ساتھ بشارت دی، آج کے دن میں نے تمہارے دین اور آئین کو کامل کر دیا اور اپنی نعمت کو تم پر تمام کر دیا۔ اتمام نعمت کا پیغام سن کر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر طرح کی بزرگی و برتری خدا ہی کے لیے ہے کہ جس نے اپنے دین کو کامل فرمایا اور اپنی نعمت کو ہم پر تمام کیا، اور میری نبوت و رسالت اور میرے بعد کے لیے علی کی ولایت کے لیے خوش ہوا۔ امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے اعلان سن کر حاضرین میں مبارکباد کا شور برپا ہوا۔ لوگ بڑھ چڑھ کر اس اعزاز و منصب پر حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کر رہے تھے، اور روز غدیر کی فضیلت کے سلسلے میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، غدیر خم کا دن میری امت کی بڑی عیدوں میں سے ہے، جس دن خداوند کریم نے دین اسلام کو مکمل کیا اور میری امت پر اپنی نعمتوں کی تکمیل کی، اور اللہ نے اسلام کو بعنوان دین ان کے لیے پسند کیا۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ غدیر کا دن مسلمانوں کے لیے بہت عظیم اور باشرف دن ہے، لہٰذا مناسب ہے کہ اس دن ہر لحظہ اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لایا جائے۔ لوگوں کو چاہیے کہ اس دن روزہ رکھیں، کیونکہ اس دن کا روزہ ثواب کے لحاظ سے 60 سال کی عبادت کے برابر ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ یوم غدیر اللہ تعالیٰ کے یہاں بھی عظیم دنوں میں سے ہے۔
اللہ رب العزت نے کسی نبی کو مبعوث نہیں کیا مگر یہ کہ اس نے اس دن کو عید منائی ہے اور اس دن کی عظمت کو درک کیا ہے۔ آسمان پر اس دن کو یوم عہد و پیمان اور زمین پر سب لوگ جمع ہونے کے دن اور یوم عہد یعنی محکم کے نام سے مشہور ہے۔ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں روز غدیر اہل آسمان کے یہاں اہل زمین کے یہاں سے بھی زیادہ مشہور ہے۔ اگر لوگ اس دن کی قدر و منزلت سے آگاہ ہوتے تو بے شک فرشتے ہر روز 10 مرتبہ ان سے مصافحہ کرتے۔ تو عید اکبر کی یعنی غدیر کی عید غدیر کی ہماری طرف سے اور ہماری ٹیم کی طرف سے آپ تمام ناظرین کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اسی کے ساتھ ہمیں ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔